الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين. الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد الأنبياء والمرسلين شفيع المذنبين ورحمة للعالمين العبد المؤيد والرسول المصدق المحمود الأحمد المصطفى الأمجد الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم محمد. الطاهرين المعصومين الميامين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من أول ظلمهم وعداوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. عزيزان گرامی قدر، سرمستان بزم ولایت، آج کی اس گفتگو کے ساتھ سلسلہ عشر مجالس کے آخری مرحلے میں ہم داخل ہو رہے ہیں. کل سے ایام عزا کے سلسلے میں عاشور کی مجلس، شام غریبہ کی مجلس، ربط مصائب کی مجلس سے ہیں، مگر واعظ و نصیحت کے حوالے سے آیات و روایات کی روشنی میں شریعت محمدی کے اصول و قوانین کے ابلاغ کے حوالے سے یہ آخری مجلس آپ کی سماعتوں کی نظر ہو رہی ہے. ان 10 راتوں میں ہم یقیناً اپنے ٹوٹے پھوٹے عرائض آپ کی خدمت عالیہ میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے رہے، لیکن میں آپ تمام مومنین سے، مومنات سے دس بستہ معذرت خواہ ہوں کہ حق کے ممبر ہم سے ادا نہیں ہو پایا، ہمیں اس بات کا اعتراف ہے. اور کسی طرح سے میرے لفظوں کے ذریعے، میری گفتگو کے ذریعے یا میرے ناقص الفاظ کے ذریعے سے اگر کسی کی دل آزاری ہوئی ہے تو حسین کا صدقہ دے کر آپ سب سے معافی کا طلبگار ہوں. خداوند عالم محمد و آل محمد کے صدقے میں آپ کی عزاداری کو بارگاہ حسین میں قبول و منظور فرمائے. سب کی سلامتی کے لیے ایک بلند صلوات پڑھ دیجیے. محمد و دعا کی رات ہے، بارگاہ پروردگار میں راز و نیاز کی رات ہے. آج کی رات کی عظمت شب قدر سے کم نہیں ہے. شب عاشور کا تحفہ سمجھ کر ایک عمل آپ کی خدمت میں عرض کرنے جا رہا ہوں. جو بھی پریشان ہے، مجبور ہے، رزق کے لیے، روزی کے لیے، اولاد کے لیے یا اولاد کی کامیابی کے لیے، کسی بھی شرعی جائز حاجت کے لیے پریشان ہے، تو ایک خاص عمل ہے. وقت کی کوئی قید نہیں ہے، کسی بھی وقت انجام دیا جا سکتا ہے. دو رکعت
हाजत की नमाज पढ़नी है जिस तरह फजर की नमाज पढ़ी जाती है, एक मर्तबा सूरह हम्द और एक मर्तबा सूरह तौहीद। सलाम पढ़कर नमाज खत्म करने के बाद मुतवस्सिल होना है जनाब फातिमा ज़हरा से, पाक बीबी से मुतवस्सिल होकर सजदे में जाना है और अपनी पेशानी को सजदे में रखकर 100 मरतबा या मौलाती या फातिमतु अगीसीनी, या मौलाती या फातिमतु अगीसीनी, सही प्रोनंसिएशन के साथ इसकी तिलावत करें 100 मरतबा। उसके बाद दाएं साइड की पेशानी को सजदगाह में रखकर दोबारा 100 मरतबा पढ़े, फिर सामने पेशानी को रखकर फिर 100 मरतबा पढ़े, फिर बाएं साइड की पेशानी को रखकर 100 मरतबा पढ़े, और फिर सामने पेशानी को सजदे पे रखकर 100 मरतबा पढ़े। तो 500 मरतबा जो शख्स जिनाब जहरा से मुतवस्सिल होकर 500 मरतबा या मौलाती या फातिमतु अगीसीनी कहकर अपनी हाजत को खुदा की बारगाह से तलब करेगा तो इस्मत जहरा के सदके में खुदा उसकी हाजत रवा फरमाएगा। सलावत पढ़ लीजिए मोहम्मद व आले मोहम्मद। एक बड़े आलिम दीन जिक्र फरमाते हैं कि मैं जरा ये आपकी खिदमत में रिवायत अर्ज करता चलूं ताकि इस अमल की अजमत वाज़ह हो जाए। ये आलिम बयान फरमाते हैं कि सफर पेश आया, मुसलमानों का शहर था, मैं नाम नहीं ले रहा, मुसलमानों का शहर था मगर साहिबान विलायत की अलग सी पहचान होती है। अब तक हम जितने शहदा दे चुके हैं उनका जुर्म विलायत है, तो विलायत की दौलत दिल में थी, एक ऐसी जगह पहुंचा कि इनको गिरफ्तार कर लिया गया, छत पर लेकर गए, 3 दिन कैद और बंद की सुहूबत बर्दाश्त करते रहे। 3 दिन के बाद रात का वक्त था, एक पहर रात का गुजर चुका, रात के दूसरे पहर में दाखिल हो गए, किसी एक जगह से खबर आनी थी कि इनको कत्ल कर दें या रिहा कर दें, तो वहां से पैगाम लेकर एक शख्स पहुंचा कि इनको कत्ल कर दें। छत पर बैठे थे, चारों तरफ से दीवार बड़ी ऊंची थी, भागने का कोई रास्ता नहीं था। इन्होंने कहा कि फला जगह जाकर दोबारा कंफर्म कर आते हैं कि इनको मारना है या रिहा करना है। तो छत के ऊपर जो 3 अफराद थे, ये 3 के 3 साथ उतर गए, मालूम था कि कहीं से भागने का रास्ता नहीं है, दीवारें बहुत ऊंची है, दरवाजे को मुकफल कर दिया, लॉक कर दिया, ये लोग चले। ये आली में बुजुर्गवार है, अकेले छत पर, नाम भी बताता चलूं, मोहम्मद अर्दबेली, ईरान के शहर अर्दबेल के रहने वाले, बहुत बड़े मुकद्दस आदमी, मुकद्दस अर्दबेली के बाबा मोहम्मद अर्दबेली। सब चले गए, अकेले छत पर जिनाब जहरा से मुतवस्सिल हुए, 2 रकात नमाज पढ़ी, 500 मरतबा सजदे में, जो तरीका मैंने बयान किया इसी तरीके के साथ 500 मरतबा इन्होंने या मौलाती या फातिमा तो अगीसीनी का जिक्र किया। सजदे से सर नहीं उठा, बदन में हल्का सा तहर्रुक पैदा हुआ, ये खुद बयान करते हैं कि बदन में हल्का सा तहर्रुक तो पैदा हुआ, जब मैंने सजदे से सर उठाया मैं बगदाद में नहीं था, अपने शहर अर्दबेल में था। यानी फिजिकली, सिर्फ स्पिरिचुअली नहीं, सोच में नहीं, फिजिकली मैं बगदाद के शहर में नहीं था, मैं अर्दबेल में था, अपने घर की छत पर था। आधी रात को जब मैं छत से उतर के घर में गया तो मेरे बच्चे परेशान हो गए कि आधी रात कहां से आए, लेकिन ये एजाज था जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की अज़मत की शान में तवाज़े बुलंद सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलिहि।
میرے عزیزو آج دعا کی رات ہے, عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ شب قدر سے آج کی رات کی عظمت کم نہیں ہے, اس کا خیال رکھنا ہے. آج کی رات طاعت و عبادت میں گزر جائے, کیونکہ سید الشہداء نے آج کی رات کو تین حصوں میں تقسیم کیا ہے. ایک حصہ قرآن کی تلاوت میں, ایک حصہ عبادت پروردگار میں, اور ایک حصہ اپنے اہل بیت سے ودا کرنے میں. رات کو مولا نے تین حصوں میں تقسیم فرمایا. آج کی رات جاگنے کا بہت بڑا ثواب ہے. فجر کی اذان تک, نماز تک اپنے جاگنے کے اس سلسلے کو آپ کنٹینیو کریں, انشاءاللہ محمد والے محمد کے صدقے میں سب کی حاجت روا ہو جائے گی. اور میرے عزیزو دوسرا پیغام آپ کی خدمت میں, اپنے ٹوٹے پھوٹے عرائض جس طرح سے آپ کی خدمت میں بیان کرتا آیا اور آیت تطہیر کو میں نے سرنامہ کلام قرار دیا, دو پیغام ہیں. خواتین کی جو چادر ہے وہ امانت ہے جناب فاطمہ اور جناب زینب کی. اور جوانوں, میرے عزیزوں, میرے جوانوں, یہ جملہ ذہن میں رکھیے گا, نماز امانت ہے علی کی. علی والا کبھی بے نماز ہو ہی نہیں سکتا, کیونکہ اللہ نے, سبحانہ و تعالی نے بنایا نماز کو نام علی رکھا. عظمت, یہ عظمت ہے. اپنی نمازوں کا خیال رکھیے گا, اپنی طہارت کا خیال رکھیے گا, تاکہ ہم آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بتا سکے کہ ہم علی والے ہیں. اپنی چادر کا خیال رکھیے گا, ہر بزم میں فخر سے فاطمہ زہرا سر بلند کر کے فرمائے گی یہ میری چاہنے والی ہے, یہ مجھ سے محبت رکھنے والی ہے. تعلق رکھا کرے, رشتہ برقرار رکھنا ضروری ہے. جس طرح بولتے ہیں نا, صلہ رحم کرنا بہت ضروری ہے. بھائی کو بھائی سے رشتہ رکھنا ضروری ہوتا ہے, باپ کو بیٹے سے رشتہ رکھنا ضروری ہوتا ہے. صرف خاص ایونٹ میں نہیں, خاص پروگرام میں نہیں, ایک رشتہ رشتہ ہوتا ہے. تو اہل بیت سے رشتہ صرف مسجد کی حد تک نہیں, امام بارگاہ کی حد تک نہیں, بازار میں ہو تو پتا چلے کہ یہ علی والا ہے. یہ عظمت ہونی چاہیے, پر خاص کر بچوں کو ان کے عقیدوں کو مضبوط بنانے کی کوشش کریں. ایک باپ اپنی اولاد کو جو چیز میراث میں دیتا ہے, گھر میراث میں بچے کو مل جاتا ہے, دولت مل جاتی ہے, پیسہ مل جاتا ہے, لیکن جو سب سے بڑا سرمایہ جو ایک باپ اپنی اولاد کو منتقل کرتا ہے, وہ سرمایہ یہ ولایت امیر المومنین ہے. اس سرمایہ کی قدر کریں. وہ اس لیے کہ اللہ نے غدیر میں فرمایا, الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی, آج دین مکمل ہو گیا اور ہماری نعمتیں پوری ہو گئی. یعنی ولایت علی کیا ہے؟ نعمت. اب حدیث سنتے جائیے گا کہ قیامت کے میدان میں رحمت کے متعلق سوال نہیں ہوتا, نعمت کے متعلق سوال ہوتا ہے. اللہ کسی کے گھر میں بیٹا دیتا ہے, کسی کے گھر میں بیٹی عطا کرتا ہے, تو بیٹی رحمت ہے, بیٹا نعمت ہے. رحمت کا سوال نہیں ہوتا, نعمت کا سوال ہوتا ہے. ولایت علی رحمت نہیں, نعمت ہے. تو سب سے پہلا سوال ولایت کا ہوگا. لوگوں نے شکوں کو شبہات پیدا کرنے کی بڑی کوششیں کی, ذات پیغمبر وجود رکھتے ہیں. مشرکین آئے, یا رسول اللہ آپ کی رسالت پر دلیل بتاؤ, کیا چاہیے تمہیں؟ بغیر معجزے کے نبوت کا اس بات ممکن نہیں ہے. معلوم ہے نا آپ کو, 124,000 انبیاء آئے تو ہر نبی صاحب معجزہ ہونا ضروری ہے. جب تک معجزہ نہیں دکھائے گا وہ نبی نہیں کہلائے گا, یہ قانون عصمت ہے. نبی کے لیے شرط ہے کہ معجزے کا ہونا. یا رسول اللہ, اگر آپ اللہ کے رسول ہیں تو معجزہ, پیغمبر خدا فرمانے لگے بتاؤ کیسا معجزہ دکھاؤ. تو تھا
जो पूछने वाला था वो था, है नहीं वो था, उस वक्त भी था। उन्होंने पूछा, ये सामने जो जानवर जा रहा है ये बागी जानवर है, इसको जरा बुलाकर दिखाए। रहमत अल्लाह अलमीन ने दस्त रहमत पलन किया, जानवर को आवाज दी। बागी जानवर था, पलट के आया। दरंदा सिफत जानवर था, पलट के आया। पैगंबर के सामने आकर के खड़ा हो गया, कहे रसूल अल्लाह ये पालतू जानवर तो था नहीं, ये दरंदा जानवर था, ये आपके बुलाने पर कैसे आया? पालतू जानवर बुलाने पर आता है। आदमी घर में घोड़ा पाले आवाज देगा आएगा, कुत्ता पाले आवाज देगा आएगा, बिल्ली पाले आवाज दे आएगी, बकरी पाले आवाज दे आएगी, गधा पाले आवाज दे आएगा, लेकिन ये बागी जानवर है, ये दरंदा है, ये कैसे पलट के आया? तो रिसालत की जबान कुछ नहीं बोली, दरंदा जानवर के मुंह में जबान आ गई। इसने पलट के बोला, मैं दरंदा जानवर होकर रसूल को मान रहा हूं, तो इंसान होकर नहीं मान रहा। शकूक व शुबहात हर जमाने में ईजाद होते हैं, लोगों के जहनों में डाले जाते हैं, बात पहुंचाई जाती है, उनके जहनों में बात डाली जाती है। कहते हैं कि शिया हजरात जुलजनाह की पूजा करते हैं। बच्चों को समझाएं, ये गलत अकीदे हैं। हम अपनी जबान से कह रहे हैं कि हम जुलजनाह की पूजा नहीं करते, हम अल्लाह की इबादत करते हैं। मेरे अज़ीज़ तवज्जो फरमाएगा, मेरे बरादरान अहले सुन्नत और बरादरान तशय्यो, अहले बैत के चाहने वाले सब मौजूद हैं, आप सबकी मौजूदगी में अर्ज कर रहा हूं कि हम जुलजनाह की पूजा नहीं करते, हम जुलजनाह का एहतराम करते हैं, हम पूजा नहीं करते। इबादत सिर्फ अल्लाह की, परस्तिश सिर्फ उसकी जात की, सजदा सिर्फ उसकी बारगाह में। ये एहतराम, ये तवाज़ो, ये मोहब्बत की दलील है। जब इब्राहिम इस्माइल को ज़बह करता है, इस्माइल की जगह दुम्बा आता है, तो वो जानवर लायक तकरीम कहलाए। तवज्जो तवज्जो, वो जानवर लायक एहतराम कहलाए। हुसैन का घोड़ा लायक एहतराम न कहलाए, भाई कैसे मुमकिन है? जबकि शरीयत के अंदर देखो, इस्माइल ज़बह हुए ये इब्तिदा है, हुसैन ज़बह हुए ये इंतहा है। इब्तिदा की चीज काबिले ताज़ीम कहलाए, जो शरीयत की इंतहा है उसकी चीज काबिले ताज़ीम ना हो। रंगी है दास्तान हरम, निहायत इसकी हुसैन, इब्तिदा है इस्माइल, इस्माइल इब्तिदा है। मुसलमान उस जानवर का एहतराम करे, लेकिन जो इंतहा है उसे हुसैन कहते हैं, है ना? उसे क्या कहते हैं? हुसैन कहते हैं। पैगंबर खुदा खुद फरमा गए, एक वक्त आएगा मेरे हुसैन की करबला फरिश्तों की मेराज कहलाएगी, मेरे हुसैन की करबला फरिश्तों की मेराज कहलाएगी। कानून बदल गया, नीचे से ऊपर जाते थे मेराज के लिए। इदरीस को मेराज भी, सूरह मरियम पढ़े, इदरीस को मेराज भी, नीचे से ऊपर गए। मोहम्मद को कई मेराजें हुई, नीचे से ऊपर गए। तो जब हमारे मेराज नीचे से ऊपर, तो पता चला कि मेराज का कॉन्सेप्ट नीचे से ऊपर या ऊपर से नीचे नहीं, जहां खुदा मिले वहां मेराज है। जहां तौहीद मिले वो मेराज है, जहां ला इलाहा इल्लल्लाह मिले वो मेराज है, चाहे आसमान पर मिले चाहे जमीन पर मिले। पर यही तो बतलाना चाहते हैं, 60 हिजरी तक
साढ़े गिरी तक तौहीद अर्श पर मिलती थी, हुसैन फर्श पर मिलते थे। 61 हिजरी के बाद तौहीद फर्श पर मिलती है, हुसैन अर्श पर मिलते हैं। अकीदों को बेहतर करने की जरूरत है, शुबहात जो जहनों में डाले जाते हैं उनको दूर करने की जरूरत है। हम पूजा किसी चीज की नहीं करते, अलम की पूजा नहीं करते, जुलजनाह की पूजा नहीं करते, शबीहों की पूजा नहीं करते, एहतराम करते हैं, क्योंकि खुदा ने कहा एहतराम करो। मौलाना कोई आयत है? जी हाँ, वमन युअज्जिम शआइर अल्लाह فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ۔ جو شاعر الہی کا احترام کرے وہ دلوں کے تقویٰ کا سبب ہے۔ بھائی شاعر کیا ہے؟ شاعر اسے کہتے ہیں جسے دیکھ کر خدا یاد آئے، جسے دیکھ کر توحید یاد آئے اسے شاعر کہتے ہیں۔ علم دیکھتے ہیں تو عباس یاد آتے ہیں، عباس یاد آتے ہیں تو کربلا یاد آتی ہے۔ کربلا وہ جگہ ہے جہاں لا الہ الا اللہ کو زندگی ملی۔ وہ چیز جو ہماری توجہ کو توحید کی طرف مبذول کرے اسے شعائر الہی کہتے ہیں، اور شعائر الہی کا احترام قرآن کی روح سے واجب ہے۔ بس یہاں تک ہے ہمارا عقیدہ، یہ تشیع کا عقیدہ اتنا ہے۔ پوجا کوئی نہیں کرتا میرے عزیزوں، یہ عقائد میں شبہات ڈالے جاتے ہیں۔ صاحب منبر سلونی سلونی کہتے رہے، لوگوں نے حل نہیں پوچھا علی سے، بلکہ پوچھا یا علی یہ بتلائیے کہ اس جانور کے جسم میں کتنے بال ہیں، علی نے وہ بھی بتلا دیے۔ ایک صاحب اپنی ناک چڑھا کر مولا کی بارگاہ میں آ کر کے کہتا ہے، یا علی اگر آپ جانتے ہیں تو اتنا بتائیے کہ میں آج کیا کھاؤں گا۔ میرے مولا نے فرمایا تو دودھ اور چاول کھائے گا، دودھ اور چاول۔ علی کی مخالفت کروں گا کھاؤں گا ہی نہیں۔ گھر چلا گیا، بیوی سے کہا کیا پکا ہے؟ کہا دودھ اور چاول۔ کہا نہیں کھاؤں گا، نہیں کھاؤں گا۔ گھر سے نکلا، پڑوسی کے گھر گیا، بھائی کیا پکا ہے؟ کہا دودھ اور چاول، نہیں کھاؤں گا۔ بازار آیا، ہوٹل میں چلا گیا، اس زمانے کا جو بھی ہے، کہا کیا پکا ہے؟ کہا دودھ اور چاول۔ ارے کیا بات ہے، ہر جگہ دودھ اور چاول۔ واپس آیا، راستے میں کھڑا رہا کہ کوئی کاروان گزرے گا تو اس سے کم سے کم سوکھی روٹی مانگ کر کھاؤں گا اور علی کو جھوٹا ثابت کروں گا۔ دیکھیں تصور، دیکھیے، علی کو جھوٹا ثابت کروں گا۔ بیٹھا، کاروان گزرا، کاروان کو روکا، بھائی کچھ ہے سامان سفر میں؟ کہا جی بالکل، دسترخوان بچھا دیا۔ کہا بیٹھ جاؤ۔ کہا کیا ہے؟ بھائی بیٹھو تو صحیح، کھلا دیتے ہیں جو ہمارے پاس ہے۔ دسترخوان بچھا دیا، چیزیں دسترخوان پر رکھی، پتا چلا دودھ اور چاول کے سوا کچھ نہیں ہے۔ کہا میں دودھ اور چاول نہیں کھاؤں گا۔ اٹھ کے جانے لگا تو کاروان کے سردار نے پکڑا، جو ہماری خزا کی اہانت کرے ہم اسے نہیں بخشتے۔ مار مار کے کھلایا، مار مار کے کھلایا، کھا کے پلٹ کے آیا۔ گلی سے گزر رہا تھا، امیر المومنین کی نظر پڑی، سر جھکا کے جا رہا تھا، کچھ بتایا نہیں، لیکن علی بول پڑے، کہا میں نے کہا تھا نا دودھ اور چاول کھاؤ گے، شرافت سے گھر میں کھاتا تو دودھ اور چاول کھاتا، میری بات نہیں مانی تو مار بھی کھانی پڑی، دودھ اور چاول بھی کھانا۔ Oh!
کائنات کی کوئی طاقت علم آل محمد کو چیلنج نہیں کر سکتی، کبھی نہیں کر سکتی. ایک واقعہ جب آ گیا ہے علم کا سلسلہ تو آپ کی خدمت میں عرض کرتا چلو. مامون کا زمانہ ہے، بنی عباس کا خلیفہ، ہارون الرشید کا بیٹا، امام جواد کا زمانہ ہے، جواد الائمہ، امام محمد تقی صلوات اللہ وسلامہ علیہ. شکار کے بڑے شوقین ہوتے ہیں بادشاہ، گھوڑے پہ سوار ہو کے آ رہا تھا، بچے گلی میں کھیل رہے تھے، مولا امام جواد بھی کھڑے تھے، پانچ یا سات برس کا بچہ ہے. سارے بچے مامون کو دیکھ کر بھاگ گئے، امام جواد کھڑے رہے. مامون قریب آ کر کے گھوڑا روکتا ہے، گھوڑے سے اترتا ہے، اے بچے سب بھاگ گئے تو نہیں بھاگا؟ کہا نہیں میں نہیں بھاگا. کیوں؟ یا تو میں اس لیے بھاگتا کہ راستہ چھوٹا ہو، راستہ تو چھوٹا ہے نہیں تو میرے بھاگنے کی کوئی وجہ نہیں، یا تو میں اس لیے بھاگتا کہ تو جابر و ظالم ہے، جس کو دیکھتا ہے اس کو تہ دیکھ کرتا ہے، تو بتا اگر تو ظالم ہے تو میں بھاگ جاتا ہوں. کہ یہ بچہ کوئی معمولی بچہ نہیں، گھوڑے پہ سوار ہوا گیا، پلٹ کے آیا، ایک چھوٹی سی مچھلی شکار کر کے لایا، وہ بھی شاہین کے ذریعے سے شکار کرتے تھے، مچھلی مٹھی میں لے کر آیا، اترا، بتا تمہارا نام کیا ہے؟ کہا محمد. محمد کا نام سننا تھا سمجھ گیا یہ کوئی عام بچہ نہیں. اپنی مٹھی کو آگے کیا کہ بتا میری مٹھی میں کیا ہے. امام جواد فرمانے لگے، خدا بند عالم نے زمین اور آسمانوں کو خلق کیا، زمین و آسمان کے درمیان پانی کو خلق کیا، پانی کے اندر مچھلیوں کو خلق کیا، زمانے میں کچھ جابر و ظالم بادشاہ کو خلق کیا، ان کے ہاتھوں میں حکومت آئی، وہ شکار کے بڑے شوقین ہوتے، وہ اپنے باز کو لے کر، اپنے شاہین کو لے کر گھوڑے پہ سوار ہو کر شکار کھیلنے جاتے ہیں، اپنے باز کو ہوا میں چھوڑتے ہیں، وہ باز پانی میں جاتا ہے، اپنی چونچ کے ذریعے سے مچھلی پکڑتا ہے، بادشاہ کی ہتھیلی میں دیتا ہے، بادشاہ اسے اپنی مٹھی میں بند کرتا ہے اور سامنے لا کر آل محمد کا امتحان لیتا ہے. تو مولا امام جواد سادہ لفظوں میں اتنا بھی بتا سکتے تھے کہ تیری مٹھی میں مچھلی ہے، لیکن نہیں، مامون کو بھی بتانا تھا، پوری دنیا کو بتانا تھا، قیامت تک یہ بات لکھوانی تھی کہ آدم بن رہا تھا ہم موجود تھے، کائنات ہماری نگاہوں کے سامنے بنی. یہ نور آل محمد ہے، یہ واضح کرنا تھا، یہ بتلانا تھا. تو کائنات کی کوئی طاقت علم آل محمد کو چیلنج نہیں کر سکتی. ایک صلوات پڑھے محمد و آل محمد. تو میرے عزیزوں، میرے بزرگوں، میرے جوانوں، رات دعا کی رات ہے. ہم آج کی رات کو کہتے ہیں شام شہیدان، کل آنے والی رات کو کہتے ہیں شام غریبان. آج کی رات شہیدوں کی رات ہے، کل کی رات غریبوں کی رات ہے. بس اتنا سا فرق ذہن میں رکھیے گا، آپ کا دل ذرا سا نرم ہو جائے، دعا مانگنے میں آپ کو مزہ آ جائے، ایک مرتبہ اپنے دلوں کو نرم کیجئے. حسین ابن علی کی مصیبت، جناب زینب کی پریشانی، سید سجاد کی اسیری اور اہل حرم کی غربت و پریشانی کو ذہن میں رکھ کر آج کی رات دیکھیے کہ بھائی کے پاس بہن موجود ہے، بیٹی کے پاس باپ موجود ہے، لیکن کل ایک رات آئے گی جس میں نہ بیٹی کے پاس باپ ہوگا، نہ بہن کے پاس بھائی ہوگا، غربت کی رات ہوگی. آئیے، ہم بڑے گنہگار ہیں،
ہم بڑے معصیتکار ہیں, ہماری زبانیں گنہگار, ہمارے ہاتھ گنہگار, ہماری آنکھیں گنہگار, ہمارا پورا سر تاپا وجود گنہگار, ہمارے پاس کوئی نیک عمل نہیں جسے لے کر ہم خدا کی بارگاہ میں جائیں. ایک وسیلہ ہے آل محمد کا, ایک دامن ہے ہمارے ہاتھوں میں آل محمد کا, اسی دامن کو پکڑ کے آج کی رات ہم خدا کی بارگاہ میں جاتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انی اسألک بسمک العظیم الاعظم الاعز الاجل الاکرم بحق الحسین. یا اللہ یا اللہ یا اللہ, سب مل کے یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ. میرے عزیزوں, بہت سے گناہ ایسے ہیں کہ جن کی معافی زبان سے نہیں مانگ سکتے, بہت سی دعائیں حاجتیں ایسی ہیں جو زبان پر نہیں آ سکتی, لفظوں میں نہیں بیان کر سکتے. بہت انسان حاجتیں رکھتا ہے, کبھی کبھی زبان میں لکنت آ جاتی ہے, خدا کی بارگاہ میں پیش نہیں کر پاتے, خدا سے مانگنے کا سلیقہ نہیں آتا ہم لوگوں کو کہ کیسے اللہ کی بارگاہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے, اپنی حاجتوں کو خدا کی بارگاہ سے کیسے مانگنی, ہمیں سلیقہ یہ دعا نہیں آتا, ہمیں طریقہ یہ دعا نہیں آتا. تو رحمان اور رحیم جب ہم پکاریں گے تو اپنے ذہن میں وہ ساری حاجتیں رکھیں, الگ سے مانگنے کی ضرورت نہیں ہے. بس جب یہ ذکر پڑھیں گے نا, یا رحمان یا رحیم, تو اپنی ساری حاجتوں کو ذہن میں رکھیں, اپنے بچوں کی کامیابی کے لیے, اپنی اولاد کی کامیابی کے لیے, رزق و روزی کے لیے, سلامتی کے لیے, مسلمانان عالم کو ذہن میں رکھیں, تشیع جہان کو ذہن میں رکھیں, مراجع دین علماء حق کی سلامتی کو ذہن میں رکھیں, جہاں جہاں مسلمانوں پر ظلم و ستم ہو رہا ہو ان کی سلامتی حفظ و امان کو ذہن میں رکھیں اور دعا کریں. یا رحمان یا رحیم, یا رحمان یا رحیم, یا رحمان, سب مل کے یا رحمان یا رحمان یا رحیم یا رحمان یا رحیم یا رحمان, زیارت کربلا کے لیے یا رحمان یا رحمان, زہرا کی خوشنودی کے لیے یا رحمان یا رحمان یا رحمان. پروردگار, ہماری عبادتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما یا اللہ. پروردگار, ہم سب کو زیارت کربلا نصیب فرما یا اللہ. پروردگار, آخرت میں مولا کی شفاعت نصیب فرما یا اللہ. جو جو بے روزگار ہے, رزق و روزی کے لیے پریشان ہے, محمد و آل محمد کے صدقے میں سب کی پریشانیوں کو دور فرمایا اللہ. جو بے اولاد ہے, محمد و آل محمد کے صدقے میں انہیں اولاد نرینہ عطا فرمایا اللہ. جو صاحبان اولاد ہیں, جناب زینب کے صدقے میں, علی اکبر کے صدقے میں, علی اصغر کے صدقے میں, ایمان کامل کے ساتھ عمر دراز عطا فرمایا اللہ. ہمیں اپنے بچوں کی اسلامی حقیقی معنوی تربیت کی توفیق عطا فرمایا اللہ. ماں بہنوں کو حیا و عفت عطا فرمایا اللہ. جوانوں کو ایمان کامل عطا فرمایا اللہ. ہمارے بزرگوں کو سلامتی عطا فرمایا اللہ. تمام عطبات عالیات, زیارات مقدسہ, امام بارگاہوں کے مساجد کی حفاظت فرمایا اللہ. جگہ جگہ جلوس سے عذاب آرامد ہوتے ہیں, عزاداران حسین کی حفاظت فرمایا اللہ. پروردگار, عزاداری سید الشہداء کی حفاظت فرمایا اللہ. پروردگار, جو بیمار ہے, مریض ہے, بحق بیمار کربلا شفا کامل و عاجل عطا فرمایا اللہ. تمام مسافرین کو سلامتی عطا فرمایا اللہ. رزق و روزی میں برکت عطا فرمایا اللہ. عمر و ایمان میں برکت
عطا فرمایا اللہ، ہمارے مولا و آقا کے ظہور میں تعجیل فرمایا اللہ، ہم کو مولا کے حقیقی آبان و انصار میں شامل ہونے کی توفیق عطا فرمایا اللہ۔ آج کی رات حسین کے صدقے میں ہم سب کے گناہوں کی مغفرت فرمایا اللہ۔ پروردگار زہرا کے صدقے میں ہم سب کے مرحومین کی مغفرت فرمایا اللہ۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ عظمت شب عاشور کی اگر تفصیل سے ہم بیان کرنے جائیں تو میرے عزیزو اس وقت کے اندر ہم بیان نہیں کر پائیں گے کس کی عظمت کیا ہے۔ مجھے چونکہ آج جھولے کو برآمد کرنا ہے، صاحبان اولاد کا مجمع ہے، محمد و آل محمد کے صدقے میں میری ماں کی گودیا آباد رہے، کسی کو کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے۔ جب کوئی 6 ماہ کا بچہ تڑپتا ہے نا، بخار بھی ہو جاتا ہے بچے کو، اس ماں سے پوچھے کیا گزرتی ہے۔ اس باپ سے پوچھے اگر صبح کام پر جاتے ہوئے بچے کو ہلکا سا بخار ہو، وہ باپ پورے دن میں 10 سے 50 مرتبہ فون کر کے پوچھے گا، بتا بچے کی طبیعت کیسی، بتا بچہ کیسا ہے۔ اللہ اکبر۔ کربلا میں ایک ایسی ماں تھی، معلوم بھی تھا کہ پلٹ کے نہیں آئے گا، پھر بھی آنکھوں میں سرما لگایا، سر کے اوپر رومال باندھا، بچے کو پیراہن پہنا دیا، قرآن کی طرح حسین کے حوالے کر دیا۔ ہمارا سلام ہو ان ماؤں پر، کیا باعظمت مائیں تھی، کیا باعظمت مائیں تھی۔ اولاد بہت عزیز ہوتی ہے، اگر وہ اولاد علی اصغر ہو، اللہ اکبر، تصور کیجئے گا، ذرا تصور کیجئے گا، 6 ماہ کا بچہ، ہونٹ خشک ہو گئے، 3 دن سے پانی نہیں ملا، ماں کا دودھ خشک ہو چکا، بچے کو قرآن کی طرح حسین اٹھا کر میدان کی طرف گئے، فوج اشقیاء کے درمیان پہنچے۔ ایک مرتبہ حسین نے خطبہ دینا شروع کر دیا، اے فوج جفاکار، میں حسین تمہاری نظر میں گنہگار سہی، لیکن 6 ماہ کے معصوم نے کسی کا کچھ نہیں بگاڑا، اس کی ماں کا دودھ خشک ہو چکا ہے، ایک گھونٹ پانی پلا دے، اگر میرے ہاتھوں میں نہیں پلا سکتے تو ایک مرتبہ گہوارے کو زمین پہ رکھا۔ حسین 2 قدم پیچھے ہٹے، کہا کہ تم خود آ کر کے پلا دو۔ عمر سعد نے اعلان کیا، یا حرملا اقطع کلام الحسین، اے حرملا حسین کے کلام کو قطع کر دو، اگر حسین نے خطبہ دینا شروع کر دیا تو فوج میں انقلاب آئے گا، فوج میں انقلاب آئے گا، اقطع کلام الحسین۔ حرملا نے کمان میں تیر کو جوڑا، علی اصغر کے گلے کا نشانہ لیا، تیر پھینکنا چاہا، کمان ہاتھ سے زمین پر گر گئی۔ عمر سعد پوچھتا ہے، حرملا تو اتنا بڑا تیر انداز ہے، مچھلی اگر پانی سے سر نکالے تو اس کی آنکھ کا نشانہ لیتا ہے، تجھے کیا ہو گیا، ایک بچے کو نہیں مار پا رہا اتنے قریب سے۔ تو حرملا کہتا ہے، عمر سعد میں کیسے ماروں، جب بھی گلے کا نشانہ لیتا ہوں کالے برقعے میں ایک خاتون اصغر کے آگے آتی ہے، میرے بچے کو نہ مار۔ اجر کو محل اللہ، اجر کو محل اللہ، میرے بچے کو نہ مار۔ حرملا سے کہا کہ تیر چلا، کمان کو اٹھایا، تیر کو جوڑا، بغیر دیکھے ہوا میں تیر کو روانہ کر دیا، تیر آیا معصوم کے گلے کو چیرتا ہوا حسین کے بازوں پر پیوست ہو گیا، تیر ایک تھا، ایک تیر میں اصغر کا گلا بھی تھا، حسین کا بازو بھی تھا۔ ایک مرتبہ علی اصغر نے اپنی ننگی گردن اٹھائی، چہرے کو خیمہ کی طرف موڑا، سوکھی زبان اپنے ہونٹوں پہ پھیر کے اپنی ماں سے یہی کہنا چاہتے تھے، اماں مجھے معاف کرنا،
میں امام وقت کی حفاظت نہیں کر سکا، تیر بنا تھا گردن چوٹی تھی میری گردن، اس تیر کو برداشت نہ کر میری گردن کو چیرتا ہوا یہ تیر بابا کے بازو پر پیوست ہو گیا. اللہ اکبر، حسین کا خون، علی اصغر کا خون حسین کے چلوں میں آیا. ایک مرتبہ آسمان کی طرح پھینکنا چاہا، آسمان نے انکار کیا، زمین کی طرح پھینکنا چاہا، زمین نے انکار کیا. حسین اپنے ریش مبارک پر علی اصغر کے خون سے خضاب کر کے بتاتے، اے میرے اصغر، تیرے بابا میدان قیامت میں تیرے مقدس خون کے ساتھ محشور ہو جائے. اجرکم علی اللہ، واحد شہید کربلا کا جسے حسین نے اپنی زندگی میں دفنا دیا. ننھی سی قبر کھود کے اصغر کو گھاڑ کے شبیر اٹھ کھڑے ہوئے، دامن کو جھاڑ کے مولا حسین آپ نے علی اکبر کو نہیں دفنا ہے، قاسم کے بدن کے ٹکڑے نہیں دفنا ہے، علی اصغر کو کیوں دفنا ہے؟ حسین یہی جواب دیں گے، اصغر کا بدن گھوڑوں کے ٹاپوں کو برداشت کر سکے مگر اصغر کا بدن کیسے بابا. حمید ابن مسلم روایت کرتا ہے، کربلا کی سرزمین پر شام غریبہ ہو گئی، شام غریبہ ہو گئی، سارے شہداء کے سر گنے گئے، 71 سر نکلے، ایک سر کم نکلا. عمر سعد نے کہا تلاش کرو سر کہاں ہے، جہاں نرم زمین نظر آتی تھی وہاں نیزہ گاڑتے تھے، در خیمہ سے فضا نے دیکھا کہ نرم زمین آتی ہے نیزہ گاڑا جاتا ہے. ایک مرتبہ رباب سے کہنے لگی، رباب تیرے اصغر کی خیر. رباب جگر تھام کر در خیمہ پہ آئی، ایک ظالم کو دیکھا نرم زمین تھی، نیزہ مار دیا،